آقائے زاکری ایک باعمل عالم تھا, باتقوا عالم تھا, بابصیرت عالم تھا. آقائے زاکری ایک شجاع عالم تھا. اس انسان نے کرگل کو اس مقام پہ پہنچایا. آج کرگل کا پوری نہ صرف خطۂ لداخ میں, ریاست جموں کشمیر چھوڑ کے پوری ہندوستان میں آج IKMT کا ایک شناخت ہے. لیکن انشاءاللہ زاکری کا نام ہمارے ہر کسی کے دلوں میں ہے. ہم زاکری کو ہماری نسل بہ نسل زاکری کو کبھی نہیں بھولیں گے.